बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियां। दीवान अमीरी ने ऐलान किया है कि नेशनल स्पोर्ट्स डे के मौके पर आइंदा मंगल के रोज आम तातीर होगी। वजारत इदारती तरक्की, मेहनत और समाजी अमूर ने तमाम सरकारी इमारतों और गवर्नमेंट सर्विसेज कॉम्प्लेक्सेस में विजिटर्स की तादाद में 30% कमी करने का ऐलान किया है। वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क के अंदर गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के मजीद 121 मरीज सेहतियाब हो जाने के बाद शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद 1,46,910 हो गई है। और भारत की हुकूमत ने मुल्क के बेशतर शिमाली डिस्ट्रिक्ट्स में हंगामी हालत का ऐलान कर दिया है, जहां कोहमालिया के एक ग्लेशियर के टूट जाने से भारी नुकसान होने की इत्तला मिली है। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां, और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नशर की जाएंगी। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। दीवान अमीरी ने ऐलान किया है कि नेशनल स्पोर्ट्स डे के मौके पर बरोज मंगल 27 जमादुल आखिर सन 1442 हिजरी बमुताबिक 9 फरवरी सन 2021 को आम तातीर होगी। वाज़ेह है कि नेशनल स्पोर्ट्स डे हर साल फरवरी के महीने के दूसरे मंगल के रोज मनाया जाता है। वजारत इदारती तरक्की, मेहनत और समाजी अमूर ने तमाम सरकारी इमारतों और गवर्नमेंट सर्विसेज कॉम्प्लेक्सेस में विजिटर्स की तादाद में 30% कमी करने का ऐलान किया है। वजारत की जानिब से एक बयान में कहा गया है कि यह फैसला हुकूमत की तरफ से मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के फैलाव की रोकथाम के लिए एहतियाती तदाबीर के तहत किया गया है। बयान में कहा गया है कि वजारतों की वेबसाइट्स पर जो एप्लीकेशंस और सर्विसेज इलेक्ट्रॉनिकली या ई गवर्नमेंट पोर्टल हुकूमी के जरिए दस्तयाब हैं, उन्हें ऑफिसेज बराह रास्त एक्सेप्ट नहीं करेंगे। विजिटर्स इन सर्विसेज और एप्लीकेशंस के बारे में मालूमात हॉटलाइन टेलीफोन नंबर 16008 पर राब्ता करके या फिर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के जरिए वजारतों से रुजू करके हासिल कर सकते हैं। वजारत दाखिला ने कोरोना वायरस के सिलसिले में किए गए हुकूमती इक़दामात पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए इंस्पेक्शन शुरू कर दी हैं और कोविड-19 की रोकथाम के लिए आयद करदा एहतियाती तदाबीर को नजरअंदाज करने वाले मुतादिद अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की है। वजारत के अहकामात के मुताबिक तमाम कतरी शहरियों और गैर मुल्की रेजिडेंट्स के लिए जरूरी है कि वो घर से बाहर मास्क इस्तेमाल करें और अपने स्मार्टफोन्स पर एतराज एप्लीकेशन को हर वक्त एक्टिवेट रखें। दरियासना वजारत सेहत में वैक्सीनेशन के शोबे के निगरान ने एक मरतबा फिर लोगों पर जोर देते हुए कहा है कि वो कोरोना वायरस की वैक्सीन के टीके लगवाने के बावजूद कोविड-19 की रोकथाम के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद बदस्तूर जारी रखें। हमद मेडिकल कॉरपोरेशन HMC के टोबैको कंट्रोल सेंटर ने तंबाकू नोशी और इसकी वजह से कैंसर होने के इम्कानात के बारे में आवाम को खबरदार करते हुए कहा है कि वो सिगरेट नोशी को तर्क करने के लिए सेंटर की खिदमात से फायदा उठाएं। HMC के टोबैको कंट्रोल सेंटर के निगरान डॉक्टर अहमद मुल्ला ने इस ज़िम्न में वजाहत करते हुए कहा है कि तंबाकू नोशी मुख्तलिफ अक़साम के कैंसर्स की बड़ी वजह है और इससे दूसरी बीमारियां भी लाहुक हो सकती हैं। उन्होंने मजीद कहा है कि जो लोग सिगरेट नोशी नहीं करते लेकिन वो अक्सर स्मोकर्स की सोबत में रहते हैं, उन्हें भी कैंसर हो सकता है। इसी तरह हामला खवातीन अगर सिगरेट नोशी जारी रखें तो इससे बच्चे के अंदर जेनेटिक डिसऑर्डर के इम्कानात हो सकते हैं। हत्ता कि नौमौलूद बच्चों को लिकोमिया यानी खून का सरतान भी लाहुक हो सकता है। डॉक्टर अहमद मुल्ला ने बताया कि सिगरेट नोशी से जो दीगर कैंसर हो सकते हैं उनमें फेफड़ों का कैंसर, मुंह और गले का कैंसर, गुर्दे, मसाने और प्रोस्टेट के अलावा रहम का कैंसर शामिल हैं। अलावा जींस सिगरेट नोशी से जिगर, पेट, लुबलबे और बड़ी आंत का कैंसर भी हो सकता है। वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क के अंदर गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 408 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जिनमें से 379 का ताल्लुक लोकल कम्युनिटी से है, जबकि 29 अफराद बैरून मुल्क से दोहा वापस आए हैं।
ان سب افراد کو کرنٹین میں رکھا گیا ہے اور انہیں ضروری طبی سہولتیں فراہم کی گئی ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے مزید 151 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں، جس کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد 1,46,910 ہو گئی ہے۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ یمن کے لیے اقوام متحدہ کے خصوصی ایلچی مارٹن گرفٹس ایران کے 2 روزہ دورے پر آج تہران پہنچ گئے، جہاں وہ ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف اور دیگر ایرانی عہدیداروں کے ساتھ ملاقات کریں گے۔ یمن کے بحران کے بارے میں مذاکرات کے لیے ان کا ایران کا یہ پہلا دورہ ہے۔ مارٹن گرفٹس کے آفس کا کہنا ہے کہ ان کا یہ دورہ یمن کے تنازع کے مذاکرات کے ذریعے حل تلاش کرنے کی ان کی سیاسی کوششوں کا ایک کامیاب حصہ ہے۔ رائٹرز خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق مارٹن گرفٹس کی ترجیحات میں یمن کے اندر جنگ بندی، فوری انسانی ہمدردی کے اقدامات اور سیاسی عمل کو دوبارہ شروع کرنے سے متعلق متحارب فریقوں کے مابین معاہدے کی حمایت کرنا شامل ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہئی نے کہا ہے کہ اگر امریکہ چاہتا ہے کہ ایران اپنی جوہری سرگرمیوں کو روک دے تو اسے یعنی امریکہ کو ایران پر عائد کی گئی تمام پابندیاں ختم کرنا ہوں گی۔ سپریم لیڈر نے آج اپنے ایک پیغام میں کہا ہے کہ ایران نے سن 2015 میں عالمی طاقتوں کے ساتھ کیے گئے جوہری معاہدے کے تحت اپنی تمام ذمہ داریوں کو پورا کیا ہے۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے اپنے ایک حالیہ بیان میں کہا تھا کہ اگر تہران سن 2015 کے جوہری معاہدے پر سختی سے عمل پیرا ہوتا ہے تو اس سے ایران کی میزائلوں کی تیاری کا پروگرام اور علاقائی سرگرمیاں محدود ہو سکتی ہیں۔ یاد رہے کہ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سن 2018 میں ایران اور امریکہ سمیت 6 عالمی طاقتوں کے ساتھ کیے گئے جوہری معاہدے سے علیحدگی اختیار کر لی تھی اور ایران پر پابندیاں عائد کر دی تھیں۔ کل ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے اپنے ایک بیان میں خبردار کیا تھا کہ اگر امریکہ رواں ماہ فروری کی 21 تاریخ تک ایران پر عائد پابندیوں میں نرمی نہیں کرتا تو جوہری معاہدے کو مزید خطرات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ واشنگٹن سے ملنے والی رپورٹس کے مطابق صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ تہران کی سرگرمیوں پر نظر رکھتے ہوئے یہ طے کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ کب اور کیسے جوہری معاہدے میں واپس آیا جائے۔ میانمار میں مارشل لاء کے نفاذ اور آنگ سان سوچی کی گرفتاری کے خلاف آج دوسرے روز بھی ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے پورے ملک کے اندر مظاہرے جاری رکھے۔ رائٹرز خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق آج صبح ینگون شہر میں ہزاروں مظاہرین جمع ہوئے جنہوں نے سرخ جھنڈے اور بینرز اٹھا رکھے تھے اور وہ فوج کے خلاف اور جمہوریت کے حق میں نعرے لگا رہے تھے۔ واشنگٹن سے ملنے والی رپورٹس کے مطابق امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی امپیچمنٹ یعنی مواخذے کی کارروائی اگلے ہفتے شروع ہوگی۔ ان لوگوں کی جانب سے جو گزشتہ سال نومبر میں ہونے والے صدارتی الیکشنز کے نتائج سے خوش نہیں ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کے مواخذے کے رد عمل میں اشتعال انگیزی کی ممکنہ کارروائی کے خدشے کے پیش نظر دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی کی سیکیورٹی کے لیے بھاری تعداد میں پولیس فورس تعینات کر دی گئی ہے۔ بھارت کی حکومت نے ملک کے بہت سے شمالی ڈسٹرکٹس میں ہنگامی حالت کا اعلان کر دیا ہے، جہاں کوہ ہمالیہ کے ایک گلیشیئر کے ٹوٹ جانے سے بھاری نقصان ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ ان علاقوں سے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ گلیشیئر سے نکلنے والے ایک دریا میں پانی کی سطح میں بتدریج اضافہ ہو رہا ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ گلیشیئر کے ٹوٹنے اور اس کی وجہ سے سیلاب آ جانے کے نتیجے میں 100 سے 150 کے درمیان لوگ ہلاک ہو گئے ہیں۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔ دیوان امیری نے اعلان کیا ہے کہ نیشنل سپورٹس ڈے کے موقع پر آئندہ منگل کے روز عام تعطیل ہوگی۔ وزارت ادارتی ترقی، محنت اور سماجی امور نے تمام سرکاری عمارتوں اور گورنمنٹ سروسز کمپلیکسز میں وزٹرز کی تعداد میں 30% کمی کرنے کا اعلان کیا ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ ملک کے اندر گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے مزید 121 مریض صحت یاب ہو جانے کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد 1,46,910 ہو گئی ہے۔
اور بھارت کی حکومت نے ملک کے بیشتر شمالی ڈسٹرکٹس میں ہنگامی حالت کا اعلان کر دیا ہے، جہاں کوہ ہمالیہ کے ایک گلیشیئر کے ٹوٹ جانے سے بھاری نقصان ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ ریڈیو قطر سے خبریں ختم ہوئیں۔